چلیے بات اگلی خبر کی کریں گے، جہاں حال ہی میں مدھیہ پردیش میں نئے میڈیکل کالج کھولے جانے کی لسٹ سامنے آئی ہے، لیکن اس لسٹ میں نیمچ کا نام نہیں ہونے کے کارن شیتر کے لوگوں میں غصہ دیکھا جا رہا ہے۔ سوچی جاری ہونے کے پہلے ہی دن لوگوں نے اپنا ورودھ درج کرا دیا۔ اب اس مدے پر کانگریس نے بھی سانسد سدھیر گپتا کو گھیرنے کی رڑنیتی بنا دی۔ گاندھی جینتی کے کاریکرم میں نیمچ پہنچے سانسد سدھیر گپتا کو کانگریس کاریکرتاؤں نے کالے جھنڈے دکھائے۔ ورودھ کرتے کرتے کانگریس کاریکرتا ہاتھوں میں کالے جھنڈے لے کر کاریکرم استھل کے ٹینٹ کے اندر تک گھس گئے، اور اسی دوران کانگریس اور بی جے پی کاریکرتاؤں کے بیچ تیکھی نوک جھونک دیکھنے کو ملی۔ نیمچ کی تصویریں آپ کو دکھا رہے ہیں، جہاں پر سانسد سدھیر گپتا کا کالے جھنڈے دکھا کر یہاں پر ورودھ کیا گیا ہے۔ آپ تصویروں میں دیکھ سکتے ہیں کہ کانگریس کے کاریکرتا کس طرح سے یہاں پر ودھائک کا ورودھ کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ چلیے خبر پر بات چیت کریں گے، ہمارے ساتھ سمباد داتا افضل قریشی یہاں پر جڑ گئے ہیں۔ افضل، جو تصویریں ہم دیکھ پا رہے ہیں جہاں پر سانسد سدھیر گپتا کا ورودھ یہاں پر دیکھنے کو مل رہا ہے، کالے جھنڈے دکھا کر یہاں پر ورودھ کیا جا رہا ہے، جاننا چاہیں گے آپ سے آخر کیا وجہ ہے جو یہاں پر سانسد کا ورودھ لوگ کر رہے ہیں؟ جی بالکل راجیش، بتانا چاہوں گا کہ نیمچ ضلع میں ایک لمبے سمے سے میڈیکل کالج کھولنے کی مانگ چل رہی ہے جی، لیکن حال ہی کے اندر جو کیندر سرکار سے جو پرستاو آیا اس کے اندر منصور ضلع کا پرستاوت ہوا ہے کہ میڈیکل کالج منصور جائے گا۔ اسی سے ناراض چاہے وہ راجنیتک سنگٹھن ہو، ساماجک سنگٹھن ہو یا پھر انیہ سنستھائیں ہوں، اس فیصلے سے ناراض کہ نیمچ ضلع کی جو عوام یہاں کی جو لمبے سمے سے پرتیکشا کر رہی تھی کہ نیمچ ضلع کو میڈیکل کالج کی سوغات ملے، اس سے ناراض جو لوگ ہیں وہ اپنا غصہ سوشل میڈیا سے لے کر اب زمینی استر پر سانسد جی کو اس کا ورودھ جھیلنا پڑ رہا ہے۔ وہیں آج سانسد جی جب نیمچ آئے تو اسٹارٹنگ طور پہ انہوں نے ایک پریس وارتا آیوجت کی، وہاں میڈیا کو انہوں نے دو ٹوک میں یہ بول دیا کہ آپ لیٹ ہو گئے۔ اس کے بعد پترکاروں نے اس جگہ پہ ان پہ خوب سوالوں کے سوال داغے، لیکن وہ وہاں سے چلتے بنے۔ اس کے بعد وہ پد یاترا میں اوپ نگر نیمچ کا جو بگانا ہے وہاں پہنچے تو وہاں کانگریس کاریکرتاؤں کو کالے جھنڈے دکھائے، اور وہیں جو کانگریس اور بھارتیہ جنتا پارٹی کے جو کاریکرتا تھے وہ آمنے سامنے ہوئے، اور وہاں سے چوکیدار چور ہے چورے کے نعرے، اور ادھر کانگریس بی جے پی والوں نے مودی مودی کے نعرے لگائے۔ جی بالکل، ایک بڑی سوغات افضل دیکھنے کو ملی ہے کہ جو 10 میڈیکل کالجوں کی سوغات کیندر کی طرف سے دی گئی ہے مدھیہ پردیش کے لیے، اور وہیں جب اس طرح کا معاملہ جب سامنے آیا، جب نیمچ کا آپ ذکر کر رہے ہیں کہ یہاں پر پولیٹیکنک کالج کھولے جانے کی بات کی گئی تھی اور لمبے سمے سے لوگ یہاں کا انتظار بھی کر رہے تھے، لوگوں میں غصہ ہے، جائز ہے، لوگ ورودھ جتا رہے ہیں، لیکن یہ بھی مانا جائے کہ کانگریس کو بھی یہ مدعا مل گیا ہے، کانگریس بھی اس پر راجنیتی کرنے سے پیچھے نہیں ہٹ رہی ہے، اور یہی وجہ ہے کہ میدان میں کانگریسی کاریکرتا بھی کود گئے اور بہتی گنگا میں ہاتھ دھوتے ہوئے انہوں نے بھی اپنا ورودھ جتا دیا۔ جی بالکل راجیش، اس چیز کو نکارا نہیں جا سکتا۔ جس پرکار سے یہ جو آن تھا جو اس کا ورودھ اسٹارٹ ہوا وہ ضلع پریس کلب کے مادھیم سے ہوا، اور اس آہوان پر جتنے بھی جو ساماجک سنگٹھن ہے، جو سنستھا ہے، اور جو عام جنتا ہے نیمچ کی، جو عام عوام ہے، وہ لوگ ایک منچ پہ آئے اور اس چیز کی مانگ اٹھائی، اور اس منچ پہ یہ بات کھلے روپ سے رکھی گئی تھی کہ اس معاملے کو جنت کا معاملہ رہنے دیا جائے، نہ کہ اس پہ راجنیتی کری جائے، کیونکہ ایک لمبے سمے سے جو نیمچ کی عوام ہے اس چیز کی پرتیکشا کر رہی تھی کہ جو میڈیکل کالج ہے وہ نیمچ کو ملے۔ لیکن اس بار بھی وہیں عام لوگوں کا اس مدعے کے اوپر کہنا ہے کہ سانسد جی کا یہ سوتےلا ویوہار ہے، ہر ایک بھی مطلب ایک بھی ایسی کوئی بڑی سوگات وہ نیمچ ضلع کو نہیں دے پائے ہیں، جس کے چلتے اب لوگوں کا آکروش پھوٹ رہا ہے، لوگ اپنی بھڑاس سوشل میڈیا سے لے کر اب زمینی استر پر تک کر رہے ہیں۔ نشچت طور پر افضل، کیونکہ جنتا جب اپنا جن پرتینیدھی چنتی ہے